نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن سبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. آج رمضان المبارک کا شاید آخری ہی دن ہو، کیونکہ رمضان کی 29 تاریخ ہے، چاند نظر آ گیا تو کل عید کا دن ہے انشاءاللہ. جو آیت میں نے اس وقت تلاوت کی ہے اس میں پورے دین کا خلاصہ آ گیا ہے اور بڑی اہم ہدایات دین کے تمام حصوں سے متعلق آ گئی ہیں، ان پر بھی چاہتا ہوں کہ کچھ بیان ہو. اور اس سے پہلے کچھ باتیں خاص آج کے دن کی ضرورت سے متعلق کرنا مناسب معلوم ہوتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے رمضان کا مہینہ مسلمانوں کی بخشش کے لیے ایک بہانہ سا بنا دیا ہے. چھوٹی سے چھوٹے کام پر بڑی بڑی مغفرتوں کے وعدے ہیں، اور جو ذرا سے بھی کچھ کوشش کر لے اللہ کی طرف سے مغفرت کے وعدے ہیں، جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. ہمیں سب کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمارے روزوں کو قبول فرمائے، ان میں جو کچھ قصور رہ گیا ہو، کمی رہ گئی ہو، کوتاہیاں ہم سے ہوئی ہوں، ان کو معاف کر دے اور رمضان کا پورا ثواب، روزے کا پورا ثواب عطا فرمائے. اسی طرح تراویح کا اور نمازوں کا. اور یہ بھی اللہ رب العالمین کا کرم ہے کہ اگر رمضان صرف 29 دن کا ہو، چاند 29 کو نظر آ جائے، تو اللہ تعالیٰ ثواب پورے 30 دن کے روزوں کا دیتے ہیں. ایک بات جو اہم ہے، عید کی چاند رات جس کو کہتے ہیں، یعنی جس رات کو چاند نظر آئے اسی رات کا صبح کو عید ہوگی. اگر آج چاند نظر آ گیا تو آج کی رات کو ہم چاند رات کہتے ہیں، اور عربی زبان میں اس کو لیلۃ العید کہتے ہیں. اس کو بہت سے لوگ عید کی خوشیوں میں اس طرح گزار دیتے ہیں کہ بعض اوقات عشاء کی نماز کی اور جماعت کی بھی پابندی نہیں کرتے، فجر کی نماز کی بھی پابندی نہیں کرتے، حالانکہ اس رات کی بھی بڑی فضیلت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے، اور وہ یہ کہ جو شخص اس رات میں جاگ کر عبادت کرے گا، جس دن تمام دلوں کو موت آ جائے گی، ایسے شخص کو موت نہیں آئے گی، ایسے شخص کے دل کو موت نہیں آئے گی. یہ لیلۃ الجائزہ ہے، اس کی بنیاد پر، اس کی عبادتوں پر بڑے بڑے اجر و ثواب کے وعدے ہیں. اس رات میں جہاں تک ہو سکے عبادت کی کوشش کریں، کم از کم اتنا تو ضرور کریں کہ مغرب کی نماز، عشاء کی نماز اور فجر کی نماز مرد جماعت سے پڑھیں، عورتیں اپنے وقت پر پڑھیں، اور گناہوں سے اجتناب کریں، کیونکہ رمضان کے روزوں کا کے ثواب کا جو وعدہ ہے، جو وعدے ہیں کہ جس نے رمضان کے روزے رکھے، راتوں کو جاگا، راتوں کو تراویح پوری پڑھی، اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے سب گناہ معاف فرما دیتے ہیں. یہ سب اسی شرط کے ساتھ ہیں کہ آدمی دوسرے گناہوں سے بھی اپنے آپ کو بچائے رکھے. حدیث میں آتا ہے کہ جس نے غیبت نہ چھوڑی، دوسرے گناہ نہ چھوڑے، اس کے حصے میں روزے سے
سوائے بھوک پیاس کا کچھ نہیں آتا. روزہ اگرچہ ادا ہو جائے لیکن ثواب نہیں ملتا. تو آج کے رات میں ہمیں خاص طور سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے کہ یا اللہ ہم سے رمضان کے روزوں میں ہم نے روزے رکھے, ترابی پڑھی, تلاوتیں کی, مگر پھر بھی ہم تو ناقص ہیں, ہمارے کاموں میں نقص رہ جاتا ہے, کوئی کمی کوتاہی جو رہ گئی ہے ان سب کو معاف کر کے اپنی شان کے مطابق اس کا ثواب عطا فرما دیں. ایک بات تو یہ ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عید الفطر پر بھی صدقۃ الفطر واجب کیا ہے. اس کے دو مقصد ہیں. ایک مقصد یہ ہے کہ رمضان کے روزوں میں, تراویح میں, عبادتوں میں جو کوتاہیاں ہم سے رہ گئی ہوں ان کی تلافی اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں صدقۃ الفطر کے ذریعے سے. اور دوسرا مقصد اس کا یہ ہے کہ غریب لوگ ان کو رزق ملے, کم از کم آج ایک دن تو وہ کمانے کی فکر سے آزاد ہو کر اطمینان سے عید کی خوشیاں منا سکیں اور کھانے پینے کا ان کا انتظام ہو جائے. اس واسطے صدقۃ الفطر کوشش یہ کرنی چاہیے کہ نماز عید میں جانے سے پہلے پہلے ادا کر دیا جائے, ابھی سے ادا کر دیا جائے, رمضان میں ادا کر دیا جائے تب بھی ٹھیک ہے, نماز کو جانے سے پہلے پہلے ادا کر دیں تو یہ زیادہ ثواب ہے. رمضان میں ادا کر دیں یا عید میں جانے سے پہلے ادا کر دیں تو بہت بڑا ثواب ہے. لیکن اگر کسی نے عید سے پہلے ادا نہیں کیا تو نماز کے بعد ادا کر دے, یہ واجب اس کے ذمے رہے گا جب تک ادا نہ کرے. جلدی سے جلدی ادا کرنے کی کوشش کریں. ہر شخص پر اپنی طرف سے بھی صدقۃ الفطر واجب ہے, جو عاقل بھی ہو یعنی پاگل نہ ہو, بالغ بھی ہو نا بالغ نہ ہو, اس کے اوپر صدقۃ الفطر واجب ہے بشرطے کہ اس کے پاس اتنا نصاب ہو جس کا میں ذکر کروں گا. اور ایسے شخص پر اپنے نابالغ اولاد کی طرف سے بھی صدقۃ الفطر واجب ہے. پھر صدقۃ الفطر واجب ہوتا ہے ایسے شخص پر, چاہے وہ عورت ہو یا مرد, جس کی ملکیت میں 52.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت کے برابر کوئی اور سونا چاندی, سونا زیور یا مال تجارت یا نقد روپے موجود ہوں, یا سونا چاندی اور تجارت کا سامان بھی اگرچہ بالکل نہیں ہے لیکن گھر میں اتنا سامان ضرورت سے زائد پڑا ہوا ہے جو کبھی استعمال میں نہیں آتا, ٹوٹا پھوٹا پرانا فرنیچر, پرانے برتن یا نئے برتن جو استعمال میں نہیں آتے, اگر ان سب کا مجموعہ مل کر بھی 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر ہو جاتا ہے تو پھر صدقۃ الفطر واجب ہو جائے گا. زکوٰۃ اگر تو واجب نہیں ہوتی ایسے شخص پر, لیکن صدقۃ الفطر واجب ہو جائے گا. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جس پر زکوٰۃ فرض نہیں اس پر صدقۃ الفطر بھی واجب نہیں, یہ سمجھنا غلط ہے. بہت سے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن پر زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی, جیسے کہ میں نے ابھی بتلایا گھر کا جو ساز و سامان ہے, جو سامان تجارت نہیں اور ضرورت سے زائد ہے استعمال میں نہیں آتا, اس پر زکوٰۃ تو نہیں آتی لیکن صدقۃ الفطر واجب ہو جاتا ہے. نابالغ اولاد کی طرف سے اور بیوی کی طرف سے صدقۃ الفطر ادا کرنا شوہر پر باپ پر واجب نہیں ہے, لیکن اگر ان کی طرف سے بھی ادا کر دے تو بہت اچھی بات ہے, مگر ان کو بتا کر ادا کرے تاکہ وہ نیت کر لیں کہ ہمارا صدقۃ الفطر ادا ہو گیا. یہ دو باتیں تو اسی سے متعلق تھیں. انشاءاللہ کل یا پرسوں عید ہونے والی ہے. اصل بات جو پورے دین کا خلاصہ ضرورت ہے کہ اس پر توجہ کی جائے, دین کا مزاج سمجھا جائے. آج پورے عالم اسلام میں جو طرح طرح کی افرہ تفری, جرائم, قتل و غارت گری, دہشت گردی, بد امنی, لڑائی جھگڑے, بے صبری پھیلی ہوئی ہے, یہ سب ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے, دین پر عمل نہ کرنے کا نتیجہ ہے. دین پر کے اعمال کو
نہ سیکھنے کا نتیجہ ہیں، سیکھا نہیں، سمجھا نہیں، حتیٰ کہ بہت سے لوگ گناہ بھی اس نیت سے کوئی کام کرتے ہیں ثواب کی نیت سے، مگر ہوتا ہے وہ گناہ، عمل غلط ہوتا ہے، شریعت کے خلاف ہوتا ہے. ان تمام چیزوں کی رعایت رکھنا ضروری ہے. قرآن و سنت میں ان سب کی تفصیلات بیان کی گئی ہیں. اس سلسلے میں میں نے قرآن کریم کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُوبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا. ترجمہ اس آیت کا یہ ہے کہ اور تم عبادت کرو، بندگی اختیار کرو صرف اللہ کی، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، صرف اللہ کی عبادت کرو، اور اپنے والدین کے ساتھ احسان کا معاملہ کرو، اچھائی کا معاملہ کرو، اچھا سلوک کرو، اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی اچھائی کا معاملہ کرو، احسان کا معاملہ کرو، اچھا سلوک کرو. والجار الجنوبی، اور ایسے پڑوسی کے ساتھ بھی احسان کا اور اچھائی کا معاملہ کرو، حسن سلوک کرو جو تمہارے قریب رہتا ہے. والجار الجنوبی، اور اس پڑوسی کے ساتھ بھی اچھا معاملہ کرو، احسان کا معاملہ کرو، حسن سلوک کرو جو کچھ فاصلے پر تمہارے ہے، تو ہے تمہارا پڑوسی مگر کچھ فاصلے پر ہے. اور وہ صاحب بالجنب بھی، اور احسان کا معاملہ کرو، حسن سلوک کرو، اچھا سلوک کرو اس شخص کے ساتھ بھی جو تمہارے ساتھ عارضی طور پر تمہارے ساتھ ہو گیا ہے. مثلاً کوئی مسجد میں آپ ہیں تو آپ کے دائیں بائیں بھی کچھ لوگ ہیں، تو دائیں آدمی بھی صاحب بالجنب ہے، بائیں آدمی صاحب بالجنب ہے. آپ بس میں بیٹھے ہیں، آپ کے دائیں ہاتھ پہ کوئی بیٹھا ہے وہ بھی صاحب بالجنب ہے، بائیں طرف جو بیٹھا ہے وہ بھی آپ صاحب بالجنب ہے. کسی جلسے میں آپ بیٹھے ہیں اس میں بھی دائیں یا بائیں بیٹھا ہوا جو شخص ہے وہ صاحب بالجنب ہے. ریل میں بیٹھے ہیں، ہوائی جہاز میں بیٹھے ہیں، آپ کے دائیں بائیں جو شخص بھی بیٹھا ہے وہ صاحب بالجنب ہے. قرآن حکیم نے اس کا بھی حق رکھا ہے، اور وہ یہ کیا ہے کہ ان کے ساتھ بھی احسان کا معاملہ کرو، اچھا سلوک کرو، حسن سلوک کرو. وہ صاحب بالجنب وابن السبیل، اور مسافر کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو، مسافر کو بھی مدد کی ضرورت ہوتی ہے. وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ، اور ان لوگوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو جو جن کے تم مالک ہو. یہ اصل میں تو آیا تھا حکم غلاموں اور باندیوں کے لیے، لیکن اب غلام اور باندی تو ہوتے نہیں، البتہ خادم ہوتے ہیں، ماتحت ہوتے ہیں، ملازمین اب ہوتے ہیں، فیکٹریوں کے ملازمین ہوتے ہیں، گھروں میں کام کرنے والی کام ماسیاں ہوتی ہیں، دکانوں پر کام کرنے والے ملازم ہوتے ہیں، دفتروں میں کام کرنے والے ماتحت ملازمین ہوتے ہیں. خلاصہ یہ کہ تمہارے جتنے لوگ ماتحت ہیں ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو، حسن سلوک کرو، احسان کا معاملہ کرو. ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا، اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا ایسے شخص کو جو متکبر ہو. الذین یبخلون ویأمرون الناس بالبخل، جو کہ خود بھی بخیل ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی بخل کا حکم دیتے ہیں. یہ ایک آیت ہے، اور پورے دین کا خلاصہ اس کے اندر آ گیا ہے، اور
وہ یہ کہ اس میں اللہ تعالیٰ کے حقوق بھی بتا دیے, بندوں کے حقوق بھی بتلا دیے, پورے دین کا خلاصہ اور لب بلباب ہے حقوق کی ادائیگی, ادائے حقوق, یعنی اللہ کے حقوق بھی ادا کرو, بندوں کے حقوق بھی ادا کر دو, پورے دین پر عمل اسی میں منحصر ہے. اللہ کا حقوق یہ ادا کرو, اس پر ایمان لانا ہے, اس کے دین کی اس کی عبادت کرنی ہے, اس کے بتائے ہوئے طریقوں کے پر, اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق اس کی ساری عبادتیں بجا لانا ہے, نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکوٰۃ ہے, صدقہ خیرات ہے, ذکر ہے, دعائیں ہیں, صدقۃ الفطر ہے, قربانی ہے, تبلیغ ہے, جہاد ہے, یہ سب اللہ رب العالمین کے احکام ہیں, درجہ بدرجہ, موقع بموقع, اس کے کچھ ہر حکم کی کچھ شرائط ہیں, کچھ حدود ہیں, اس کے کچھ طریقے ہیں, وہ ساری تفصیلیں قرآن کریم میں بھی بیان کر دیں اور زیادہ تفصیلیں اس کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دی. وضو, غسل, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, عمرہ, طواف, تلاوت, حج, یہ تمام احکام آ گئے, یہ سب عبادتیں اللہ رب العالمین کی, یہ اللہ تعالیٰ کے حقوق ہیں. انہوں نے جن گناہوں سے رکنے کا حکم دیا ان سے بچو, بے حیائی سے بچو, شراب نوشی سے بچو, سود کھانے لینے دینے سے بچو, رشوت لینے دینے سے بچو, حرام خوری سے بچو, جھوٹ اور دھوکہ بازی سے بچو, بخیلی سے بچو, کنجوسی سے بچو, آخرت کی بے فکری سے بچو, یہ تمام احکام ہیں, اللہ تعالیٰ کے حقوق ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے حقوق بیان فرما دیے دو جملوں, دو لفظوں میں, وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, عبادت کرو تم اللہ کی اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. ان دو جملوں کی تشریحات خود قرآن میں جگہ جگہ آ گئی ہیں, نماز کے احکام, روزے کے احکام, اعتکاف کا ذکر اور زکوٰۃ, حج, نفلیں, عمرے, ان تمام چیزوں کا ذکر آ گیا. اور کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ, خالص اللہ ہی کی عبادت کرو, کسی پیر فقیر کو اپنی اس عبادت اپنا معبود نہ بناؤ, کسی بت کو, کسی مزار کو, کسی قبر کو اپنا معبود نہ بناؤ, معبود صرف اللہ ہے, اللہ کے سوا کوئی نہیں. اور حاجت روا بھی اللہ تعالیٰ ہی ہے, حاجت روا اللہ کے سوا کوئی نہیں, لوگوں کی حاجتیں پوری کرنے والا اللہ کے سوا کوئی نہیں, اگرچہ بندوں کو وہ ذریعہ بنا دیتے ہیں, کبھی بزرگوں کو ذریعہ بنا دیتے ہیں, کبھی مالداروں کو, زکوٰۃ والوں کو, تجارت والوں کو, حکمرانوں کو بندوں کے ساتھ احسان کرنے کا ذریعہ بنا دیتے ہیں, لیکن کرنے والے وہ خود ہی ہیں, وہی کرواتے ہیں. تو اللہ رب العالمین ہمارے محسن تو ہیں ہی, رب ہیں, پروردگار ہیں, ان کا حق یہی ہے کہ ہم ان کی عبادت کریں اور ان کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. یہ تو ایک بات ہو گئی, حقوق اللہ سے متعلق بات ہوئی. آگے بندوں کے حقوق کی ایک لمبی فہرست دی قرآن نے کہ بندوں کے حقوق بھی ادا کرنے ہیں. یہ بندے کون ہیں؟ ان کو بھی تو رب کریم نے پیدا کیا ہے, ان کا رب پالنے والا بھی وہی ہے, خالق بھی وہی ہے. اللہ رب العالمین کو اپنے بندوں سے بہت زبردست محبت ہے, اتنی کہ ماں باپ کو بھی اپنے اولاد سے اتنی محبت نہیں ہوتی جتنے اللہ تعالیٰ کو اپنے سارے بندوں سے محبت ہے. اس واسطے بندوں کے حقوق کی ادائیگی کی بھی تاکید فرمائی, یوں تو پورے قرآن میں اور احادیث میں جگہ جگہ آئی ہیں. یہاں پر ایک جگہ پر ان کا خلاصہ بیان کر دیا ہے,
اور وہ یہ کہ بندوں کے حقوق میں سب سے پہلا حق جو ہے وہ والدین کا ہے، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو، اچھا سلوک کرو، حسن سلوک کرو، ان کی فرما برداری کرو، یعنی ان کی فرما برداری کرو، ان کی خدمت کرو، ان کو راحت پہنچانے کی کوشش کرو، جس مدد کی ضرورت ہو ان کو پہنچاؤ، ان کا ادب اور احترام کرو، بلند آواز سے نہ بولو۔ قرآن کریم میں یہاں تک آیا کہ ماں باپ کے سامنے اپنے مونڈے بھی یوں اچا کر نہ بیٹھو بلکہ جھکا کر بیٹھو، ادب کے ساتھ آواز بھی بلند نہ کرو، ماں باپ کا اتنا حق ہے، کیونکہ اللہ نے اپنے بعد تمہارے وجود کا ذریعہ اپنے ماں باپ کو بنایا ہے۔ ماں نے کتنی مصیبتیں جھیل کر تمہیں پالا ہے، ہماری ماؤں نے کس کس طریقے سے مشقتیں اٹھا اٹھا کر، نو نو مہینے تو اپنے پیٹوں میں رکھا ہے اپنے، ہمیں سب کو، ہر ماں نے، صبر کریں۔ پھر دودھ پلانے میں خود بھوکا رہ کر بھی اس نے ہمیں بھوکا نہیں ہونے دیا، خود پیاسا رہنے کر بھی اس نے ہمیں پیاسا نہیں رہنے دیا، خود ٹھنڈے بستر پر سردیوں میں اس کو اگر سونا پڑا وہ خود ٹھنڈے پر بستر پر سوئی، ہمیں گرم بستر پر سلایا، کیسی کیسی مراحل سے گزار کر اس نے جان کھپا کر ہمیں پالا ہے۔ اسی واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ان الجنت تحت اقدام الامہات، جنت عورتوں کے، ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے، ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے جنت۔ جو شخص ماں باپ کی، ماں کی خدمت کرے گا اس کو جنت ملے گی، جنت کے وعدے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے اسی طریقے سے ماں باپ کے بارے میں فرمایا کہ ماں باپ تمہارے جنت کا دروازہ ہے، تم ان کے ساتھ اتنے سلوک کرو گے تو جنت ملے گی۔ اور ایک بعض روایت میں یہ بھی نظر آیا کہ جنت کا دروازہ بھی ہے، جہنم کا دروازہ بھی ہے۔ جو شخص اپنے ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے تو اس کے لیے وہ محبت، وہ ماں باپ جہنم کا دروازہ بن جاتے ہیں۔ ایک حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، خدمت کرتا ہے، راحت رسانی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دنیا کے اندر بھی عزت اور اس کے رزق میں برکت دیتے ہیں، عمر میں برکت دیتے ہیں، رزق میں اور عمر میں برکت دیتے ہیں۔ اور جو شخص اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتا، بد سلوک ہی کرتا ہے، تو اس کا عذاب آخرت میں تو ملے ہی گا، مگر ایسے شخص کو دنیا میں بھی وبال، بلاؤں میں مبتلا کرتے ہیں، دنیا میں بھی بلاؤں میں مبتلا کرتے ہیں ایسے شخص کو جو اپنے ماں باپ کے ساتھ بد سلوکی کرے۔ اس واسطے سب سے پہلا حکم جو دیا گیا بندوں کے حقوق میں، خوب سمجھ لیجئے، بندوں کے حقوق میں سب سے پہلا مقام ماں باپ کا ہے، نہ پیر کا مرید کا ہے، نہ استاد کا ہے، ماں باپ کا مقام سب سے پہلے ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، ماں کو یا باپ کو ایک نظر محبت کی دیکھنے سے ایک حج کا ثواب ملتا ہے۔ آپ دن میں 100 مرتبہ دیکھیں ماں کو، ماں باپ کو محبت کے نظر سے دیکھیں تو ہر نظر پر ایک حج کا ثواب ہے، معمولی باتیں نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بہانہ بنا دیا ماں باپ کو، جب خاص طور سے ماں باپ جب بڑھاپے میں ہوں، جب ماں باپ بڑھاپے میں ہوں اس وقت بھی، اس وقت تو کمانے کا انتہائی بہترین راستہ ہے، ان کی محبت سے دیکھو، ان کو راحت پہنچانے کی کوشش کر لو جس سے ان کو خوشی ہو، ایسی بات کر لو جس سے ان کو خوشی ہو۔ ہاں، اللہ کے ناراضگی کی بات نہیں، اگر اللہ تعالیٰ کے خلاف، اللہ کے حکم کے خلاف کسی کام کا حکم دے اس میں اس کی اطاعت نہیں ہوگی ماں باپ کی، لیکن ان کے ساتھ سختی پھر بھی نہ کریں، اس کو ٹلا دیں اور نہ کریں وہ کام جو اللہ کے حکم کے خلاف ہو، لیکن جائز حدود میں اگر کسی چیز کو وہ حکم کر دیں کہ یہ کام کرو، اگرچہ وہ واجب نہیں تھی، ناجائز بھی نہیں تھی، تو وہ آپ کرنا آپ کے اوپر واجب ہو جائے گا۔ ماں باپ کا اتنا بڑا حق ہے، اللہ تعالی ہمیں، ہم سب کو اپنے اپنے ماں باپ کے
حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے. اور اس سلسلے میں ایک حدیث جو رمضان سے متعلق بھی ہے اور آج کے دن بھی خاص طور سے پیش نظر رہنی چاہیے اور ماں باپ سے متعلق بھی ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حق سے بھی ہے متعلق ہے, یہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ ایک اپنے منبر پر چڑھنے لگے خطبہ دینے کے لیے, تو پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو آپ نے فرمایا آمین, پھر دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو آپ نے فرمایا آمین, پھر تیسری سیڑھی پر قدم رکھا تو آپ نے فرمایا آمین, پھر خطبہ دیا. خطبے کے بعد جب اتر آئے فارغ ہو گئے خطبے سے تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آج ہم نے آپ کو خطبہ منبر پر چڑھتے ہوئے کچھ ایسی بات کہتے ہوئے سنا جو ہم نے پہلے کبھی ایسا نہیں سنا تھا, خود منبر پر چڑھتے وقت اس طرح کی بات کرنے کو. فرمایا کہ ہاں آج یہ واقعہ ہوا کہ جب میں منبر پر چڑھنے لگا تو پہلی سیڑھی پر جب میں نے قدم رکھا تو جبریل امین آ گئے اور انہوں نے کہا کہ خاک آلود ہو, خاک آلود ہو جائے ناک اس شخص کی جس کے اوپر رمضان آیا اور پورا کا پورا گزر گیا اور اس کی مغفرت نہ ہوئی, ذلیل و رسوا ہو جائے ایسا آدمی جس پر پورا رمضان آ کر گزر گیا اس نے اپنی مغفرت نہ کروائی. کیوں؟ اس واسطے کہ رمضان میں اپنی مغفرت کروانا گویا اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں دے رکھا تھا, رمضان کے روزے رکھو تراویح پڑھو سارے گناہ معاف, لیلۃ القدر میں جاگ لو سارے گناہ معاف, حتیٰ کہ کسی روزے دار کا روزہ افطار کروا دو چاہے ایک کھجور سے چاہے پانی کے ایک گھونٹ سے تو سارے گناہ معاف اور ایک مزید روزے کا ثواب. اتنے بہانے بنا رکھے تھے مغفرت کے, پھر بھی اس نالائق نے بد نصیب نے یہ کام بھی نہ کر کیے جس سے اس کی بخشش ہو جاتی. تو اس بات سے بد دعا دی جبریل امین نے, بد دعا دی جبریل امین نے اور آمین کہا رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے, جو دشمنوں کو بھی کبھی بد دعا نہیں دیتے تھے انہوں نے بھی آمین کہہ دیا جبریل امین کی دعا پر کہ جس شخص نے رمضان اس طریقے سے گزار دیا کہ ذرہ برابر بھی کچھ کوشش نہ کی اپنی بخشش کی, جنت کے ایسے دروازے کھلے ہوئے تھے کوشش بھی دھیان ہی نہ کیا, گناہوں میں لگا رہا نہ روزے رکھے نہ نمازیں پڑھی نہ توبہ استغفار کیا, گناہ اسی طرح کرتا رہا, حرام خوری کرتا رہا, رشوت کھاتا رہا, چھینا جھپٹی کرتا رہا, بدتخوری کرتا رہا, قتل و غارت گری کرتا رہا, لوگوں کو ستاتا رہا, تو لوگوں کی غیبت کرتا رہا, لوگوں کو برا کہتا رہا, تہمتیں لگاتا رہا, چغلیاں کرتا رہا, اس قسم کے گناہ بھی کوئی کرتا رہا اور رمضان کی کوئی فکر نہ کی, اس کی کوئی فائدہ نہ اٹھایا, تو بد دعا دی جبریل امین نے ایسے شخص پر کہ اس کی ناک خاک آلود ہو جائے. یہ کنایہ ہوتا ہے, محاورہ ہے کہ فلاں کے آدمی کی ناک کا خاک آلود ہو جائے, مٹی میں مل جائے, آدمی کی ناک مٹی میں مل جائے, مطلب یہ کہ ذلیل اور رسوا ہو جائے, ناکام ہو جائے, ذلیل ہو جائے. تو ناکامی اور ذلت کی بد دعا دی جبریل امین نے ایسے شخص کے بارے میں, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس نے اپنے بدترین دشمنوں کے لیے بھی کبھی بد دعا نہیں کرتے تھے اس پر آمین کہہ دیا. اور فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب میں دوسری سیڑھی پر قدم رکھنے لگا تو اس نے پھر کہا, جبریل امین نے پھر ایک بد دعا دی اور کہا کہ جو شخص آپ کا نام نامی سنے اور وہ پھر بھی درود شریف نہ پڑھے آپ پر تو اس کی ناک مٹی میں مل جائے, ذلیل و رسوا ہو جائے, ناکام ہو جائے وہ شخص, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے محسن اعظم ہیں, ہمارے اللہ کے بعد سب سے بڑے محسن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں.
उनके जब नामे नामे आए तो दुरूद शरीफ पढ़ना वाजिब है। अगर कोई शख्स वो दुरूद शरीफ नहीं पढ़ता तो बद्दुआ दिए जिब्रील अमीन ने ऐसे शख्स को, और रसूल अकरम रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहमत आलम होने के बावजूद उस बद्दुआ पर आमीन कही है जिसने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामे नामे आने पर दुरूद शरीफ नहीं पढ़ा। इसमें एक बात ज़रा याद रखने की है, और वो ये कि बहुत सारे लोग दुरूद शरीफ सही नहीं अदा करते। बस सल कहना चाहिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आपका नाम है नामी आए कहना चाहिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब लिख रहे हो तो लिखा भी जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन बाद लोग जल्दी में कह देते हैं सलल सलम सलैल सलम सलैल सलम सलैल सलम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खूब समझ लिए सलैल सलम कहने से कुछ कोई दुरूद अदा नहीं होता। मुहसिन आज़म हैं, उनको दुरूद शरीफ पढ़ना अपनी खुशनसीबी समझें। आप एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ते हैं अल्लाह ताला 10 रहमतें उसके बुनियाद पर नाजिल फरमाते हैं। एक मरतबा के दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला की 10 रहमतें नाजिल होती हैं। ये तो अपने ऊपर एहसान है, और ताजदार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक़ है। अल्लाह ने बताया है इन्ना अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा, कुरान करीम ने हुक्म दिया। तो इसको तो अपनी खुशनसीबी समझ कर अदा करना चाहिए दुरूद शरीफ को। तो जिब्रील अमीन ने फरमाया कि जिसके पास जिसके सामने आपका ज़िक्र मुबारक किया जाए, आपका नाम नाम ज़िक्र किया जाए, फिर भी वो दुरूद शरीफ ना पढ़ता हो तो ऐसे शख्स की नाक खाक आलूद हो जाए, वो शख्स दलील ख़ार हो जाए, नाकाम हो जाए। और तीसरा शख्स फरमाया कि जब मैंने तीसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो जिब्रील अमीन ने फिर एक बद्दुआ दी और मैंने आमीन कहा। और वो बद्दुआ ये थी कि जिस शख्स ने अपने बूढ़े माँ बाप को पाया, जिसके माँ बाप बूढ़े थे, माँ बाप बूढ़े माँ बाप को पाया और फिर भी उसने अपने आप को मग़फ़िरत न करवाई, तो ऐसा शख्स ज़लील व ख़्वार हो जाए, नाकाम हो जाए। बूढ़े माँ बाप थे, उनकी खिदमत करने का बेहतरीन मौका था। नौजवानी में तो उनको खिदमत की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, बुढ़ापे में उनको उनकी खिदमत की ज़रूरत होती है। बुढ़ापे में उनकी खिदमत न की, उनके साथ मोहब्बत का बर्ताव न किया तो वह शख्स ज़लील व ख़्वार हो जाए, नाकाम हो जाए। हालांकि आसान कर रखा था, एक नज़र मोहब्बत के देखने से हज का सवाब मिलता है, थोड़ी सी खिदमत करो अजर व सवाब कहीं का कहीं बढ़ जाता है। इस वास्ते उसने क़दर न की इस मौके की, तो उस शख्स पर भी जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ की और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन फरमाया। तो वह बिलवालिदैन एहसाना का बयान हुआ कि बंदों के हुकूक़ में सबसे पहला ज़िक्र वालिदैन के साथ उसने सलूक का है। आगे फरमाए वबिज़ुल क़ुरबा, और अपने रिश्तेदारों के साथ भी अच्छा सलूक करो, अपने रिश्तेदारों के साथ भी हुसन सलूक करो, एहसान का मामला करो, अच्छा सलूक करो। अब देखिए माँ बाप के बाद दूसरा नंबर रिश्तेदारों का है, और सिला रहम इसी का नाम सिला रहमी है। अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करना ये सिला रहमी है, और इस पर बड़े अजर व सवाब के वादे आए हैं। हदीस में आता है कि जो शख्स अपने रिश्तेदारों के साथ उतने सलूक करता है आखरत में तो उसको सवाब मिलेगा, दुनिया में भी अल्लाह ताला उसके रिस्क में और उम्र में बरकत अता फरमाते हैं, रिस्क में और उम्र में बरकत अता फरमाते हैं। तो रिश्तेदारों के बड़े हुकूक़ हैं, माँ बाप के बाद दूसरा नंबर रिश्तेदारों का है, और फिर रिश्तेदारों में भी क्योंकि दर्जा बदर्जा हैं रिश्तेदारों का क़ुर्ब, सबसे पहले बहन भाई हैं, बीवी बच्चे हैं, औलाद है, बहन भाई हैं उनके औलाद हैं, मामू पोपी खाला ताया चचा ये लोग हैं उनके औलाद हैं। जितना जितना करीबी रिश्तेदारी है उतना ही ज़्यादा हक़ है। तो
تو ان کے ساتھ حسن سلوک فرض ہے، واجب ہے. رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کرنا دوسرے لوگوں کے ساتھ میں بدسلوکی کرنے سے اور زیادہ گناہ ہے، زیادہ بڑا گناہ ہے. تو تیسرے نمبر پر بندوں کے حقوق میں سے ماں باپ کے بعد اور رشتہ داروں کا ذکر دوسرے نمبر پر بندوں کے حقوق میں سے رشتہ داروں کا حق ہے. وبذی القربى والیتامى، وہاں میں نے جب آیت پڑھی تھی اس میں یہ الفاظ رہ گئے تھے، وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ. وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. کچھ رہ گیا یہاں، وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. معاف کیجئے، آیت پڑھنے میں مجھ سے غلطی ہو گئی تھی، کچھ الفاظ اس کے رہ گئے تھے، میں اثر نہ پڑھتا ہوں اور صحیح اس کو صحیح کرتا ہوں. قرآن شریف کو نسخہ لے لو بھائی، جلدی لاؤ، اتنے بند کر دیں اس کو. اللہ جی، میں پھر پڑھتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَعَبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. یہ دو آیتیں ہیں، میں پہلی آیت کا بیان کر رہا ہوں. وَعَبُدُ، پھر دوبارہ پڑھتا ہوں اس آیت کو. وَعَبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. ہاں، تو میں نے کہا ہے اب تک کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت اور بندگی کا حکم دیا ہے، اور اس کا کہ شرک نہ ٹھہرائیں. پھر بندوں کے حقوق کی ادائیگی کا حکم دیا، ان میں سب سے پہلے والدین کا حقوق ہے، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. پھر رشتہ داروں کا حقوق ہے، وَبِذِي الْقُرْبَى، کہ رشتہ داروں کے حقوق ادا کرو، اس کا بھی میں نے ذکر کر دیا. وَالْمَسَاكِينِ، اور مساکین کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو، غریبوں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو. وَالْيَتَامَى، ہاں وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ، یتیموں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو اور مساکین کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو. مساکین سے مرادیں غربا، فقیر، فقرا، مساکین. تو رشتہ داروں کے بعد پھر سب سے پہلے ذکر ہے یتامہ کا، یتیموں کا. پہلے نمبر پر بندوں کے حقوق میں والدین کا ذکر آیا، پھر دوسرے نمبر پر رشتہ داروں کا حکم آیا، تیسرے نمبر پر یتامہ کا ذکر آیا. یتیم بچے، یتیم جن کا باپ کا سایہ سر سے اٹھ گیا، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو. اور تصور کرو، ہمیں تصور کرنا چاہیے کہ خدا نخواستہ اگر ہمارے بچے یتیم ہوتے، ہم اس دنیا سے چلے جاتے اور بچے دوسروں کے محتاج ہوتے، ہمارے دلوں پر کیا گزرتی، اس بچے پر کیا گزرتی ہوگی.
जिसके बाप का साया सर से उठ गया। जो बच्चा दूसरे बच्चों को देखता है कि वो अपने बाप के साथ हंसते हैं, खेलते हैं, बाप उनके नाज नखरे उठाता है, ये बच्चा अपने आप को महरूम पाता है। उसके साथ उसने सलूक कीजिए, ये बहुत बड़ा अजर व सवाब का काम है। इस सिलसिले में बहुत से लोग तो ये जुल्म भी करते हैं कि बच्चे का बाप का इंतकाल हो गया तो उसकी मीरास भी हड़प कर जाते हैं, पूरी या कुछ उसको मीरास भी नहीं देने देते। बाज़ औक़ात बड़े भाई अपने छोटे यतीम भाई को मीरास से महरूम कर देते हैं, या बहनों को यतीम मीरास से महरूम कर देते हैं। क्या चाचा था आया जो मेरा मीरास मिल रही होती थी भाई के औलाद को, यतीम को, वो नहीं देते या पूरी नहीं देते। क़ुरान करीम में एक दूसरी जगह पर फरमाया कि यह ऐसा है जैसा कि कोई अंगारे अपने पेट में भर रहा है। अल्लज़ीन याकुलून अमवालल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलून फ़ी बुतूनिहिम नारा। जो लोग यतीम का माल खाते हैं वो अपने पेटों में आग भर रहे हैं, जहन्नम की आग भर रहे हैं। अल्लाह पनाह में रख। तो क़ुरान करीम ने इस आयत में बंदों के हुकूक़ में तीसरे नंबर पर यतामा का ज़िक्र किया। यतामा यतीम की जमा है, जिसका बाप सर पर न रहा हो, जिसके बाप का इंतकाल हो गया हो। वल मसाकीन, और मसाकीन हों, गरीब हैं, दूसरों के मोहताज हैं, फ़ुकारा हैं, ज़रूरतमंद हैं, हाजतमंद हैं, पहनने के लिए भी, ओढ़ने के लिए भी, खाने पीने के लिए भी, रहने सहने के लिए भी, शादी ब्याह के लिए भी, उनके साथ उसने सलूक करो। इसका इंतज़ार ना करो कि वो तुमसे भीख मांगेंगे, बल्कि ऐसे लोगों की तलाश में रहो। ऐसे बहुत से लोग आपको मिलेंगे जो सफ़ेद पोश होते हैं, कभी अपनी गुरबत का जिक्र नहीं करते, कभी किसी से सवाल नहीं करते, लेकिन वो बहुत ज़रूरतमंद होते हैं, बाज़ औक़ात फ़क्र फाके कर रहे होते हैं। ऐसे लोगों को ख़ास तौर से तलाश कर करके सदका खैरात देना चाहिए, बहुत बड़े अजर व सवाब का काम है। अल्लाह ताला इसकी तौफीक अता फरमाए। वल जारी ज़िल क़ुरबा, और फिर चौथे नंबर पर वालदैन, पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर रिश्तेदारान, तीसरे नंबर यतीम, चौथे नंबर पर फ़ुक़रा और मसाकीन, पांचवें नंबर पर आया वल जारी ज़िल क़ुरबा, पड़ोसी के हुकूक़। पड़ोसी की भी दो किस्म के बयान किए, एक पड़ोसी वो जो करीब रहता है, एक पड़ोसी वो जो ज़रा कुछ फासले पर है। दोनों के हुकूक़ हैं दर्जा बदर्जा। करीब के पड़ोसी का हक़ ज़्यादा है, दूर के पड़ोसी का हक़ कम है, मगर हक़ दोनों के हैं। वल जारी जुनूबी, बस ये दूर का पड़ोसी, वह साहिब बिल जंब, आर्जी तौर पर जो आपका साथी हो गया है, साथ हो गया है। जैसा कि मैंने मिसाल दी, मस्जिद में आप नमाज के लिए बैठे हैं, खड़े हैं, आपके दाएं एक आदमी है, बाएं आदमी एक आदमी है, वो साहिब बिल जंब है, वो बराबर का साथ, पहलू का साथी है, आपका साथी है, आर्जी साथी, पहलू का साथी कहते हैं इसको, साहिब बिल जंब। रेल में, जहाज़ में, बस में, जलसों में, ये आपका साथी है। कहीं लाइन लगी हुई है किसी चीज़ में कोई काम करने के लिए, तो आपके लाइन वाला आगे वाला भी आपका साथी है, साहिब बिल जंब है, पीछे वाला भी आपका साहिब बिल जंब है, आपके करीब का साथी है। इनके साथ भी हुसन सलूक करो, उनसे आगे निकलने की कोशिश ना करो, उनको धक्का ना दो, इतने करीब ना खड़े हो कि जिससे उनको उलझन हो, या आपके मुंह की बदबू उन तक पहुंचे, या उससे उनको कोफ्त होती हो। बस में, रेल में, जहाज़ों में, इन चीज़ों का ख्याल रखा जाए, मस्जिद में भी ख्याल रखा जाए। इस बात का लिहाज रखें कि आप इस तरीके से बैठें कि उसको तंगी ना हो, उसको कुशादगी हो, उसके साथ कुछ अच्छा मामला कर सकें। अगर वो मुसलमान है तो सलाम अलैकुम कहे, अगर गैर मुस्लिम है तो सलामुन अलैकुम हुदा कह दे, उसके साथ भी अच्छा सलूक कर। एक बात ज़रा याद रख लीजिए, यहाँ पर वालिदैन का जिक्र है बंदों के हुकूक़ में, रिश्तेदारों का हुकूम के हुकूक़ का हुक्म है, और यतीमों के हुकूक़ का हुक्म है, मालदार गरीबों के हुकूक़ का हुक्म है,
پڑوس قریب کے پڑوسیوں کا، دور کے پڑوسیوں کا، اور برابر کے عارضی ساتھی کا، وابن السبیل، اور صاحب بالجم کے بعد ابن السبیل کا ذکر ہے کہ مسافر ہے آپ کے شہر میں، باہر سے آیا ہوا ہے، مسافرت کی حالت میں ہے، اس کو بھی مدد کی ضرورت ہے، اس کو راستہ بتانے کی ضرورت ہے تو راستہ بتائیں، پیسے کی ضرورت ہے تو پیسے دیں، کسی کام کی مدد کرنے کی ضرورت ہے، سامان اٹھوانے کی ضرورت ہے، ٹھہرنے کی ضرورت ہے، کھانے پینے کی ضرورت ہے، جو کچھ آپ اس کی مدد کر سکتے ہیں اس کی کرنی چاہیے. وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ، اور ان لوگوں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو جو آپ کے ماتحت ہیں، آپ کے ملازم ہیں، کارخانے میں مزدور ہیں، یا ماتحت افسران ہیں، سرکاری ملازمین ہیں، افسران کے ماتحت جو چھوٹے ملازمین ہیں، وزیروں کے ماتحت جو افسران ہیں، گھر کی ماسیاں ہیں، چپراسی ہیں، خادم ہیں، جو بھی آپ کے ماتحت ہے ان کے ساتھ حسن سلوک کرو. حسن سلوک ان کے ساتھ کیا ہے کہ ان کی اجرت پوری دو، ان کے ساتھ ان کے اوپر ایسا کام نہ ڈالو جو ان کے برداشت سے باہر ہو، اتنا طاقت اتنا کام ان پر نہ ڈالو، اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرو، اتنی اجرت دو کہ ان کی محنت کا صلہ ان کو پورا مل جائے، آرام کی زندگی، عزت کی زندگی وہ بھی گزار سکیں. یہاں پر ایک بات جو خصوصی طور پر توجہ طلب ہے اور جس پر عام طور سے لوگوں کو توجہ نہیں ہوتی، وہ میں توجہ دلانا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ جتنے بندوں کا ذکر ہے یہاں، سارے بندے ہیں، ماں باپ ہیں، رشتہ دار ہیں، یتیم ہیں، غریب فقراء مساکین ہیں، پڑوسی قریب کے پڑوسی ہیں، دور کے پڑوسی ہیں، عارضی ساتھی ہیں جو آپ کے برابر میں عارضی طور پر ساتھی ہو گئے ہیں، اور مسافر ہیں، اور آپ کے ماتحت ہیں، ان سب کے اندر کے حقوق کا ادا کی حکم ہے، احسان کا معاملہ کرو. اس میں یا کہیں یہ نہیں ہے کہ مسلمان اگر ہیں تو احسان کا معاملہ کرو اور غیر مسلم ہیں تو ان کے ساتھ احسان کا معاملہ نہ کرو، اس طرف توجہ لوگوں کو نہیں ہے، اور یہ بہت بڑی خامی ہے جس کی وجہ سے اس زمانے میں مسلمان بدنام بھی ہو رہے ہیں، اور ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے اسلام بھی بدنام ہو رہا ہے، دین اسلام بدنام ہو رہا ہے. خوب سمجھ لیجئے، ماں باپ کا اتنے حقوق ہیں، لیکن اگر خدا نخواستہ خدا نخواستہ وہ کافر اور مشرک ہیں، ان کو نصیحت تو کیجئے آپ ایک دو مرتبہ، دو تین مرتبہ، جب تک حکمت سے، تدبیر سے، سلیقے سے، مگر بے ادبی نہ کیجئے ان کے ساتھ، بلکہ ان کی اگر کچھ خدمت آپ کر سکتے ہیں، جسمانی خدمت کر سکتے ہیں، مالی خدمت کر سکتے ہیں، بیماری میں ان کی مدد کر سکتے ہیں، تو وہ بھی کیجئے. ہاں کافر اگر ہیں تو ان کو آپ ان کی بات پر عمل نہ کریں، ان کی دین کی بات پر عمل نہ کریں، لیکن ان کے ساتھ ادب اور احترام کے معاملے میں کمی نہ کیجیے. اسی طریقے سے رشتہ دار ہیں، اس میں بھی قرآن نے پابندی نہیں لگائی کہ یہ ساری باتیں مسلمان رشتہ داروں کے ساتھ ہیں. آپ کے رشتہ دار اگر خدا نخواستہ کافر ہیں، مشرک ہیں، ان کے ساتھ بھی آپ اچھا سلوک کریں، ان کی شادی غمی میں ان کے ساتھ جو کچھ مدد کر سکتے ہوں، ان کی تسلی کا سامان کر سکتے ہوں کیجیے، بیمار ہو جائیں تو ان کی تیمارداری کیجیے، پیسے نہ ہوں تو پیسے سے مدد کیجیے، جسمانی طور پر مدد کی ضرورت ہو اس کے ساتھ کیجیے، اخلاق ان کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آئیں. ہاں ان کو اسلام کی تبلیغ بھی کر دیں ہمدردی کے ساتھ، خیر خواہی کے ساتھ، لیکن سختی نہ کریں. والجار الجنوبی، ہاں والیتاما، یتیم، مسلمان یتیم اگر ہے اس کو تو ہے ہی، کافر یتیم بچہ جو ہے اس کے ساتھ بھی آپ حسن سلوک کریں، احسان کا معاملہ کریں، اس طرف توجہ نہیں ہوتی ہمارے بہت سارے مسلمانوں کو. کافروں کے یتیموں کے بر بھی احسان کا معاملہ کرنا چاہیے، کرنا ضروری ہے. اور مساکین، فقیر، محتاج ہیں، ان کو زکاۃ تو نہیں دی جا سکتی، صدقۃ الفطر بھی نہیں دیا جا سکتا، قربانی کے خالوں کی قیمت بھی نہیں دی جا سکتی،
لیکن ان کو صدقہ خیرات دیا جا سکتا ہے، نفلی صدقہ دیا جا سکتا ہے، آپ زیادہ سے زیادہ دیجئے. کوئی غریب مسکین ہے، چاہے وہ کافر ہے، عیسائی ہے، ہندو ہے، یہودی ہے، آپ اس کو خوب دیجئے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے گھر میں بکرا ذبح کیا گیا گوشت کے لیے، تو اپنے گھر والوں سے پوچھا کہ یہودی جو تمہارے پڑوس میں ہے اس کو بھی گوشت بھیجا تم نے یا نہیں بھیجا؟ تو معلوم یہ ہوا کہ پڑوسی اگر کافر بھی ہے تو اس کے ساتھ بھی یہی حسن سلوک ہے. اور خود تمام چیزوں میں، یہاں پر تمام افراد کے بارے میں یہی ہے، والدین کے بارے میں بھی، پڑوسی رشتہ داروں کے بارے میں بھی، یتیموں کے بارے میں بھی، غرباء و مساکین کے بارے میں بھی، پڑوسی کے قریب کے پڑوسی کے بارے میں بھی، دور کے پڑوسی کے بارے میں بھی، اور صاحب بلند عارضی طور پر جو آپ کے برابر میں بیٹھا ہے، کوئی کافر ہے، آپ بس میں بیٹھے ہیں، جہاز میں بیٹھے ہیں، کافر ہے، مشرک ہے، بے دین ہے، یہودی ہے، نصرانی ہے، آپ اس کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، خوش اخلاقی سے پیش آئیں، اس کو اس طریقے سے بیٹھے کہ اس کو تنگی نہ ہو، اس کو تکلیف نہ پہنچے، جو کچھ آپ اس کو راحت پہنچا سکتے ہیں اس کو بھی کوشش کریں. مسلمانوں کے ساتھ تو کرنا ہی ہے، غیر مسلموں کے ساتھ بھی. اور وہ ابن السبیل اور مسافر ہے کوئی، تو قطع نظر اس کے کہ دین اس کا مذہب کیا ہے، آپ اس کی مدد کریں، جو کچھ مدد کی آپ کے اندر طاقت ہے، جو کچھ آپ مدد کر سکتے ہیں، اس سے صرف اس وجہ سے نہ رکیے کہ یہ غیر مسلم ہے. اللہ تعالی ہمیں ان احکام پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اگر ہمارا عمل تمام انسانوں کے ساتھ اسی طرح ہونے لگے، مسلمانوں کے ساتھ اسی طرح جس طرح یہاں بیان کیا گیا، تو کیسا امن و امان پورے معاشرے میں ہو جائے. ماں باپ کی خدمت ہو، رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی ہو، ان کے ساتھ حسن سلوک ہو، اور یتیموں کے ساتھ، غریبوں، فقراء کے ساتھ، اور قریبی رشتہ داروں کے ساتھ، دور کے رشتہ داروں کے ساتھ، اور عارضی ساتھی کے ساتھ، اور مسافر کے ساتھ، اور ماتحتوں کے ساتھ، کیسا امن و امان قائم ہو جائے پورے معاشرے میں. نہ کوئی لڑائی جھگڑا رہے، نہ پولیس تھانے رہے، نہ عدالتی دعوے داریاں رہے، یا کم از کم کمی تو بہت ہو ہی جائے. اللہ تعالی ہمیں ان تمام حقوق پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، ان حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے. یہاں پر ایک بات میں کہہ دوں، ان تمام باتوں کا خلاصہ کیا نکلا؟ خلاصہ یہ نکلا کہ پورے دین کا خلاصہ ہے ادائے حقوق، حقوق کو ادا کرنا، یعنی اللہ کے حقوق بھی ادا کر دو، بندوں کے حقوق بھی ادا کر دو، پورا دین یہی ہے. تو پورے دین کا خلاصہ ہے حقوق کی ادائیگی، اللہ کے حقوق کی ادائیگی بھی اور بندوں کے حقوق کی ادائیگی بھی. لیکن آگے ایک بات اور ہے، وہ قرآن کریم میں جگہ جگہ ارشاد فرمائی گئی، تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، کہ یہ حدود ہیں اللہ کی، اور جو شخص اللہ کے حدود کو پامال کرتا ہے، حدود سے تجاوز کرتا ہے، حدود سے پھلانگتا ہے، وہ اپنے اوپر ظلم کرتا ہے. تو خوب یاد رکھیے کہ حدود سے تجاوز کرنا جائز نہیں ہے. ادائے حقوق واجب ہے، ماں باپ کے بھی، بیوی بچوں کے بھی، رشتہ داروں کے بھی، پڑوسیوں کے بھی، مسکینوں کے بھی، غریبوں کے بھی، یتیموں کے بھی، مسافروں کے بھی. لیکن خوب سمجھ لیجیے کہ حقوق کی ادائیگی لازم ہے، یعنی یہ نہ ہو کہ ماں باپ کا حق آپ نے بیوی بچوں کو دے دیا، بیوی بچوں کا حق آپ نے ماں باپ کو دے دیا. نہیں، بیوی بچوں کا حق اپنا ہے، وہ پورا ادا کیا جائے. ماں باپ کا حق اپنا، ان کا اپنا الگ ہے، اس کو پورا ادا کیا جائے، گڈ مڈ نہ کیا جائے، حدود پر قائم رہیں. پڑوسی، قریبی پڑوسی کا حق دور کے پڑوسی کو نہ دے دو، دور کے پڑوسی کا حق قریب کے پڑوسی کو نہ دے دو، رشتہ داروں کا حق اجنبیوں کو نہ دے دو، اجنبیوں کا حق رشتہ داروں کو نہ دے دو، قریبی رشتہ داری کا حق دور کے رشتہ داروں کو نہ دے دو. یہ سب حدود ہیں، تِلْكَ حُدُودُ اللہ. جگہ جگہ قرآن نے احکام جب بیان کیے تو ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ دیتا ہے کہ تِلْكَ حُدُودُ اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی قائم کردہ حدود ہیں، ان حدود کی پابندی کرو. وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، جو اللہ تعالیٰ کی قائم کردہ حدود کو پھلانگتا ہے، ان سے پھلانگتا ہے، یا
یا تجاوز کرتا ہے یا پامال کرتا ہے وہ اپنے اوپر ظلم کرتا ہے, کیونکہ وہ ظالم, ایک جگہ فرما اولئک هم الظالمون, یہ لوگ ظالم لوگ ہیں. تو پورے دین کا خلاصہ اب دو چیزیں ہو گئیں, ادائے حقوق اور حفظ حدود. حقوق کی ادائیگی سب کی کر دو, اللہ کے بھی اور بندوں کی بھی, اور حدود کی پابندی کرو, ایک کا حق دوسرے کو نہ دو. اللہ تعالی ہمیں ان دونوں باتوں کی توفیق عطا فرمائے, ادائے حقوق کی بھی اور حفظ حدود کی بھی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.